रहमान नावल इश्क एक तमन्ना। राइटर मोमना शाह। केस नंबर 44। बिया के कमरे में आते ही बाई ने उल्फत का मोबाइल उससे छीना था। उल्फत और बिया की रंगत यकदम जहर पड़ गई थी। बाई खूनखार नजर से उन दोनों को घूर थी। कहाँ से आया तेरे पास ये मोबाइल? बाई ने उल्फत के बालों को मुट्ठी में जकड़ कर पूछा। उल्फत ने अपने बाल बाई की गिरफ्त से आज़ाद करवाना चाहे पर नाकाम रहे। बिया यकदम आ गए थे। वो बाई की गिरफ्त से उल्फत को आज़ाद करवाने लगी। बाई ने एक जोरदार धक्का बिया को दिया। वो सीधा ज़मीन बोस हुई थी। उसका सर सीधा बेड की पैंती से जाकर लगा था। बिया की कुमटी पे हल्की सी खून की लकीर नमोदार हुई। बिया अपना सर हाथ में थामती वापस उठी थी। बाई ने शन्नो को इशारा किया था। शन्नो ने बिया की कलाई थाम कर मरोड़ी थी। बिया की आंखों से गर्म स्याल बहने लगा था। लगाती हूँ आज उसके भी दाम बहुत खा लिया बैठ कर। अरे तुझे क्या लगा था वो दोनों तुझे आकर ले जाएंगे? अरे आए थे वो। मैंने उनके आगे तेरी कीमत जानने को एक शर्त तैयार की। वो तो डर ही गया और साफ अल्फाज में कह कर गए कि दोबारा उन्हें फ़ोन ना करना। तेरी जैसी गंदी औरत से वो लोग कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते। तुझ जैसे गिरी हुई कोठे में रहने वाली औरत को अपने साथ ले जाकर वो मुआशरे में अपनी साख खराब नहीं कर सकते। बाई ने जहर खाने लहजा में कहा। बिया बाई का अल्फाज सुनकर चौंकी थी। उसने बेयकीनी की आलम में बाई को देखा था और सर को नफ़े में जुम्बेश दी थी। नहीं, ऐसा कैसे कर सकते हैं वो सिसकी थी। ऐसा ही कहा है उन्होंने। नहीं तो आए थे तो लेकर जाते ना तुझे। मुझे आकर क्यों बताया कि तूने यहाँ से फ़ोन किया है? बाई ने उसके जहन में मजीद जहर घोला। बिया कुल के जैसे आज वो हकीकतन पूरी दुनिया में तने तनहा खड़ी हो। ना कोई छाँव थी ना कोई साहिबान। जिसके आने की उम्मीद थी वो तो शायद आने से पहले लौट चुके थे। बिया फितरा कर रह गई थी। अब मैं मजीद कोई ड्रामा बर्दाश्त नहीं करूंगी। आज शाम तुझे खुद को पेश करना होगा हर सूरत। बाई ने उल्फत को एक झटके से छोड़कर बिया के सामने उंगली लहराकर उसे वायरल किया था। बाई और शन्नू वापस चल गए थे और बिया लड़खड़ाते कदमों समेत जमीन पर बैठी थी और घुटनों पर सर रख कर सिसक पड़ी थी। उल्फत भी उसे टूटता देख सिसकी थी। परेशान न हो, अपने साथ छोड़ देंगे पर मैं और शला कभी तेरा साथ नहीं छोड़ेंगे। उल्फत ने उसे खुद में पींचा था। शोला के अंदर का गुबार ऐसा निकला कि उसकी हिचकियां बांध गई पर उसके रोने में कमी ना आई। बस बिया ये वक्त भी गुजर जाएगा, उल्फत ने उसे तसल्ली दी। बिया आंसू पुष्टि सर हिलाकर मुस्काई थी और फिर सच में शोला के दिन बदल गए। जिस रात उसका गायक उसके कमरे में आया तो बिना कुछ कहे बिस्तर पे सो गया। बिया को हैरत का झटका लगा मगर उसने मन ही मन में शुक्र अदा किया। सुबह का सूरज जब निकला तो वो बिया के लिए अपने साथ एक नई नवीद लाया था। उस नेक शख्स ने बिया की दुगनी तिगनी कीमत अदा कर दी थी बाइक और बिया को खरीद लिया था। वो शख्स पक्की उम्र का आदमी था। वो बिया को खरीद कर अपने साथ अपने महल नुमा घर ले आया था। बिया हैरत ज़दा थी। उस शख्स ने उसे अपनी बेटियों जैसा दर्जा दिया था। वो कोई एक साल बाद शैला को भी वहाँ से आज़ाद करवा लाई थी। आज़ाद तो उसने उल्फत को भी कराना चाहा पर वो इनकार कर गई। उस शख्स ने बिया की शख्सियत को निखार कर रख दी। बिया को उसने हकीकतन शोला बना दिया। शोला एक राइस बाप की बिगड़ी हुई बेटी बन चुकी थी। वो शख्स अपनी सारी जिंदगी शराब कबाब और शबाब के साथ गुजारता आया था पर अब वो अपने गुनाहों का अजाला करना चाहता। वो एक एक करके कोठे की लड़कियों को आज़ाद करवाने लगा था पर उन तमाम लड़कियों में शोला का किरदार सबसे अहम था। वो ब्लैक बेल्ट बन चुकी थी और मजीद खुद को ताकतवर बनाने लगी थी। कहीं ना कहीं उसके लाशोर में ये बात बैठ गई कि उसे मीर आलम से बदला लेना है, उसकी ज़िंदगी ख़राब करने का, और वो उस बदला की आग में हर हद से गुजर गई। वो शख्स अपने तमाम जायदाद और अपनी तमाम जिम्मेदारी शोला के नाम करता खुद उस दुनिया से रुखसत हो चुका था और उस शख्स का फैसला दुरुस्त था। शोला ने घर का ऊपरी हिस्सा मुकम्मल तौर पर कोठे से चुराई गई औरतों के लिए सर्फ कर दिया था। एक मिनट शोला, ये वो सच है जो तुम्हें पता है। उसके अलावा भी एक सच है। मीर आलम ने उसकी बेवजह की बदगुमानी दूर करना चाहिए। मुझे नहीं जानना कोई सर। वो संजीदगी से कहती आलम के पास से उठी थी। आलम ने उसे कलाई से थाम कर अपनी जानिब खींचा था। वो सीधा उसकी गोद में आकर गिरती। ये क्या बदतमीजी, छोड़ो मुझे। शोला ने चिढ़कर कहा। शोला, ये सच नहीं है, हकीकत कुछ और है जिससे तुम अनजान हो। आलम ने उसके गाल पे हाथ धर कर कहा। ऐसी भी कौन सी हकीकत है जो मुझे नहीं पता? सब कुछ तो मालूम है मुझे। वो उसकी गिरफ्त से निकलने को मच रही थी। मन ही मन में वो डर थे कहीं उसकी कुर्बत का जादू चल ही ना जाए। उसने हम वापस आने वाले तुम्हें लेने के लिए पर किसी ने फेक वीडियो शायद भेजी थी। तुम्हें मार दिया गया था। हमें लगा तुम मर चुकी हो और हमें तुम्हारी डेड बॉडी भी दी गई थी जिसे हमने दफना दिया था और उसके बाद तो सवाल ही नहीं उठता था तुम्हें ढूंढने का। एक मरे हुए इंसान को कोई क्या ढूंढता? आलम ने संजीदगी से उसे बताया। झूठ मत बोलो। शोला ने चिढ़कर कहा। मैं झूठ नहीं बोल रहा। आलम ने उसका चेहरा अपनी जानिब करके कहा। मैं फिर भी इतनी आसानी से मुआफ़ नहीं करूँगी तुम्हें। बिया ने साद लहजा अपनाया।
جتنا ٹائم لینا ہے لے لو۔ عالم نے اس کے ماتھے سے اپنا ماتھا ٹکایا تھا۔ اب پیچھے بھی ہٹ جاؤ، تم تو بالکل چپا کی گئے ہو۔ شعلہ نے اس کی قربت کا اثر ختم کرنا چاہا۔ چپکا کہوں میں بھی، ابھی تو بس ذرا سا قریب آیا ہوں۔ عالم نے آنکھیں کھول کر اس کے چہرے کے نقوش کو بغور تکا۔ عالم پلیز، میں ناراض ہوں۔ اس نے اسے یاد دہانی کروانی چاہیے، وہ تو تم مجھے ساری عمر ناراض رہنے والی ہو۔ عالم نے اپنی ناک دھیرے سے اس کے گال پہ رگڑی تھی۔ شعلہ خود میں سمٹ کر رہ گئی۔ اس کی قربت کا جادو چلنے لگا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی تھیں۔ عالم اس کے تھر تھراتے لبوں کو دیکھ کر اس کے لبوں پہ جھکا تھا۔ شعلہ نے اس کا کالر اپنی مٹھی میں جکڑا تھا اور آنکھیں موند گئی تھی۔ قربت کے لب میں سست روی سے سرکنے لگے تھے۔ عالم اس کے لبوں کو اپنی گرفت سے آزاد کرتا خمار آلود نظروں سے اس کے سرخ لجائے چہرے کو تکنے لگا۔ آئی لو یو ڈارلنگ۔ عالم نے اس کے نچلے لب پہ اپنا انگوٹھا پھیرا۔ اس کی پلکیں آرزوؤں پہ ایسی جھکی تھی کہ اٹھنے کا نام لینے سے انکاری تھی۔ ان میٹھی میٹھی باتوں سے کچھ نہیں ہونے والا، اس نے بکھری سانسوں سمیت کہا۔ دیکھتی جاؤ میں ان میٹھی میٹھی باتوں سے کیا کچھ کر سکتا ہوں۔ شریری سی مسکراہٹ عالم کے ہونٹوں پہ گونجی تھی۔ پلیز، وہ اس کی مسکراہٹ کے جادو میں بہکنے لگی تھی۔ کیا؟ عالم نے سمجھتے ہوئے بھی جان بوجھ کر اسے تانگ کرنے کو پوچھا۔ آپ بس بھی کریں، پیچھے ہٹیں۔ شعلہ نے بمشکل اپنا لہجہ برہم بنایا۔ ایسے کیسے بات کریں، ابھی تو کچھ کیا ہی نہیں۔ ذرا سی قربت نواز کر تو آپ اتنی دور چلی گئی تھی اور ہمیں بھی دوسرے جہان میں پہنچا دیا تھا۔ شعلہ اس کی قربت میں مچلنے لگی تھی۔ اس کی راتیں جان کر تو اس کی ہتھیلیاں بھیگ گئی تھی۔ مجھے نیند آ رہی ہے، شعلہ نے بہانہ بنایا۔ ہاں تو سو جائیں گے نا، مگر آرام سے۔ عالم نے اس کی گردن میں چہرہ چھپا کر گہری سانس بھری۔ شعلہ کی اپنی سانسیں اتھل پتھل ہونے لگی۔ اس نے دھیرے سے عالم کو خود سے دور کرنا چاہا پر ناکام رہی۔ عالم پلیز، مجھے اب بھی آپ پر یقین نہیں ہے۔ شعلہ کی آواز عالم کے کانوں سے ٹکرائی تو عالم کی گرفت شعلہ پر ڈھیلی پڑی تھی۔ عالم نے کئی لمحے سنجیدگی سے اسے تکا۔ اگر آج میرے کسی بات پہ یقین و بھروسہ نہیں ہے شعلہ، تو پھر کبھی آنے والے وقت میں بھی مجھ پر یقین نہیں آئے گا تمہیں۔ عالم نے اسے خود مکمل طور پر آزاد کیا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اس کی گود سے اٹھنے لگی تھی۔ مجھے تھوڑا وقت لگے گا، شعلہ نے نگاہیں چرا کر کہا اور بیڈ پہ سر تک کمبل تان کر لیٹ گئی۔ وہ کئی لمحے پرتپہ نگاہوں سے کمبل کی آڑ میں چھپے اس کے وجود کو تکتا رہا۔ صابری، حیدر ابھی آفس سے آیا تھا جب اسے آنے میں دیر ہو گئی تھی۔ جب وہ گھر آیا تو پورا گھر نیم اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ کمرے میں آیا تو کمرے کا بھی وہی حال تھا۔ صابری بھی سو چکی تھی۔ وہ پہلے واش روم فریش ہونے گیا۔ فریش ہو کر کپڑے چینج کر کے وہ صابری کے پاس آیا تھا۔ اس کے کان کے پاس جھک کر دھیرے سے اسے پکارا تھا، پر صابری اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوئی۔ صابری جان، پلیز پلیز اٹھ جاؤ، بہت بھوک لگ رہی ہے۔ حیدر ایک بار پھر اس کے کان کے پاس جھکا، نرم سے سرگوشی کرتا چہرہ اوپر اٹھا کر اسے تکنے لگا۔ اب اس کی آنکھوں میں ذرا سی جنبش پیدا ہوئی تھی۔ اس نے نیند سے بوجھل چونتیائی ہوئی آنکھیں کھول کر حیدر کو دیکھا۔ کئی لمحے تو سن دماغ لیے اسے دیکھتی رہی۔ جب آہستہ آہستہ اس کے حوال بحال ہوئے تو وہ سیدھا اٹھ بیٹھی تھی۔ آپ آ گئے، آج آنے میں اتنی دیر کر دی۔ وہ دوپٹہ اٹھا کر کھول رہی تھی۔ ہاں، آج ایک میٹنگ تھی جو کافی دیر تک چلی، اس وجہ سے۔ حیدر نے اٹھتے ہوئے اس کے گال پہ بوسہ دیا۔ صابری نے ہلکا سا مسکرا کر اپنا دوپٹہ کندھوں پہ پھیلایا تھا۔ وہ کمبل ہٹا کر بیڈ سے اٹھنے لگی تو حیدر نے اپنا ہاتھ اس کی جانب پھیلایا، جس پہ اس نے بنا تاخیر کیے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ وہ دونوں کمرے کا دروازہ آہستہ سے بند کر کے باہر آئے۔ دونوں کچن کی لائٹس آن کر کے بیٹھ گئے تھے۔ صابری نے کھانا گرم کیا اور ٹیبل پہ اس کے آگے کھانا رکھ کر خود بھی دوسری کرسی گھسیٹ کر بیٹھی تھی۔ حیدر اس کی نیند کا خیال کرتا جلدی جلدی کھانا کھانے لگا تھا۔ اوہ، آہستہ کھائیں کھانا، کوئی بھاگا تو نہیں جا رہا۔ آپ کا کھانا آپ سے دور۔ صابری نے اسے آنکھیں دکھائی۔ اوکے۔ سعادت مندی سے اس کی بات مانی گئی۔ صابری کے ہونٹوں پہ ایک پیاری سی مسکان نمودار ہوئی۔ آج کا دن کیسا گزرا؟ صابری نے اپنی ہتھیلی تھوڑی تلے رکھ کر پوچھا۔ بہت اچھا، مگر کافی ٹف تھا آج کا دن۔ بس اب تم دعا کرو یہ پروجیکٹ مکمل ہو جائے، میں اسے فارغ ہوں، پھر ہم ولیمہ کی تقریب رکھیں گے اور پھر آؤٹ آف کنٹری ہنی مون منانے بھی جائیں گے۔ حیدر ہنی مون کا ذکر کرتے وقت مکمل طور پر اس پہ جھک گیا تھا۔ اس سب کی کوئی ضرورت نہیں، فضول خرچیاں کرنے کے علاوہ آپ کو کچھ نہیں سوچتا۔ اس نے اسے پیچھے کیا۔ سوچتا ہے نا، بہت کچھ سوچتا ہے۔ حیدر نے سرسری انداز لیے کہا۔ اچھا، کیا سوچتا ہے؟ مثلاً؟ وہ اپروچ گا کر اس سے مستفسر ہوئی۔ تم سے پیار کرنا، تمہارے ساتھ محبت بھری چھیڑ خانی کرنا، تمہیں اپنی باہوں میں قید کر لینا اور بہت کچھ جو اگر میں بتانے پہ آیا تھا تم نے سرخ ٹماٹر بن جانا ہے۔ حیدر نے شرارت سے کہا۔ صابری سرخ رنگت لیے ہولے سے مسکرائی تھی۔ آپ کو بس یہ سب ہی سوچتا ہے، کبھی کام کا کچھ نہیں سوچتا۔ اس نے مسکرا کر کہا۔ یار، تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب جو مجھے سوچتا ہے یہ کسی کام کا نہیں، بہت کام کا ہے یہ سب؟ حیدر نے اس کی ناک دبا کر کہا۔ اوکے اوکے، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں۔
جناب اعلیٰ پر چلیے ذرا آپ جلدی کریں، کمرے میں آئرہ اکیلی ہے۔ صابری نے اس کی شوخی پہ ٹھنڈا پانی پھیرا۔ ہاں میں تو جلدی ہی کر رہا تھا، مگر تم نے کہا کہ نہیں، آہستہ کھاؤ۔ اب بھلا بتاؤ اس میں میری کیا غلطی ہے؟ حیدر نے مصنوعی خفگی لیے کہا۔ اچھا چلے، میری غلطی ہے، بس سوری۔ صابری نے کان پکڑ کر معافی مانگی۔ حیدر اس کے گال پہ نرم سا بوسہ دے کر پیچھے ہٹا تھا۔ اٹس اوکے ڈارلنگ، حیدر نے شوخی سے کہا تو وہ کھلکھلا اٹھی تھی۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔